السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمد رسول الکریم اللہ محمد اجمعین پچھلی نشست میں ہم نے جنگ فجار کا ذکر کیا تھا آج آج ہم حلف الفضول کا ذکر کریں گے عرب کے نا دیگر علاقوں کی طرح مکے میں بھی قبائلی نظام تھا قبائلی نظام میں عموماً یہ ہوتا ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بینس نہ کہ طاقتور کی بات چلتی عرب میں جس کی پشت پر مضبوط قبیلہ ہوتا اسے اپنا حق مل جاتا مگر جس کسی قبیلے کی کسی کو حمایت حاصل نہ ہوتی تو اس کا قبیلہ کمزور سمجھا جاتا تھا اور وہ اپنا حق لینے کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا بالخصوص پردیسی یہ تو پھر اپنے تھے نا قبائلی پردیسی یعنی کہ جب پردیس سے کوئی آتا تو اس پر بڑا ظلم ہوتا اور کوئی اس کا پرسان حال نہیں ہوتا ہی نہیں تھا مطلب تاجر ہے سامان بیچ نہیں آیا لوگ سامان لے کر گئے ہیں پیسے ہی نہیں دیے اب کچھ لوگ ایسے مظلوموں کی حمایت میں اٹھ کھڑے ہوئے کہ ہم ایسے پردیسیوں کی بلکہ ہر مظلوم کی مدد کریں گے پھر جب چند لوگ اکٹھے ہو کر انہوں نے حلف اٹھایا حلف اٹھاتے نہیں آج کل ہم سردے تو اس کو پھر حلف الفضول کہا گیا اور یہ جنگے فجار کے چار ماہ بعد یہ مائدہ طے پایا اور یہ نبی علیہ السلام کی اس وقت عمر مبارک بیس سال تھی کیونکہ جنگ فجار بھی آپ کی بیس سال عمر مبارک تھی جب یہ جنگ فجار ہوئی ہے اور اس کے بعد جب یہ حلف الفضول ہوا تو اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک جو ہے وہ بیس سال تھی اس کو الفضول کیوں کہتے ہیں کیونکہ جنہوں نے اس انجمن کو بنایا تھا اس میں جو تین افراد تھے ان کا نام ہی فضل تھے مطلب فضل فضیل اور اسی طرح فضل کے تین نام جو تھا نا وہ فضل کے نام سے شروع ہوتے تو جب دیکھا کہ تین جو ہے نا افراد جن کے نام فضل سے شروع ہو رہے ہیں تو پھر اس حلف کا نام ہی حلف الفضول جو ہے نا رکھ دیا گیا بعد نے یہ وجہ بھی بیان کی ہے کہ یہ فضیلت والا کام تھا نا مظلوموں کی مدد کرنا اس لیے اس کو حلف الفضول جو ہے نا وہ کہا گیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس میں شریک ہوئے تھے تو ماضی کی یاد تو سبھی کو پیاری ہوتی ہے تو نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میں عبداللہ بن جدعان کے گھر پر ایک مائدے میں شریک ہوا یہی حلف الفضول اب اگر اب دوڑے اسلام میں بھی مجھے اس کی بنا پر پکارا جائے تو میں لبیک کہوں گا اس مائدے کے تحت سبھی نے یہ حلف اٹھایا تھا کہ جس کا کوئی حق کسی کے پاس ہوگا وہ حقدار کو لٹایا جائے گا اور کوئی ظالم کسی مظلوم پر غالب نہیں آئے گا کتنا پیارا مائد ہے کہ ظالم کا ہاتھ روکا جائے گا اور مظلوم کو اس کا حق دلایا جائے گا اور ایک موقع پر نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اپنے چاچا کے ساتھ اس تقریب میں گیا تھا یہ میرے لڑکپن کا زمانہ تھا مجھے کوئی سرخ اونٹوں کا ریور بھی دے تو میں وہ عہد توڑنا گوارا نہیں کروں گا کیونکہ مظلوموں کا ساتھ دینا اور ظالموں کو روکنا یہی تو انبیاء کا مشن ہوتا ہے اور میں حلف الفضول کے علاوہ کسی مائدے میں شریک نہیں ہوا نبی علیہ السلام نے یہ فرمایا اس معاہدے کا سبب کیا بنا حلف الفضول کا کہتے زبید قبیلے کا نا ایک آدمی اپنا تجارتی سامان لے کر مکہ آیا آس بن وائل سہمی نے اس سے وہ سامان تجارت کا خرید لیا آس جو تھا نا بہت بڑا سردار تھا اور اپنی سرداری کے غرور و تکبر میں اس نے اس غریب تاجر کی رقم ہی دبا لی سامان تو لے لیا رقم کوئی نہیں دی وہ شخص اس ظلم کی شکایت لے کر قبائل عبدودار سہم ادی بن قاب کے پاس گیا اور کہا کہ مجھے جو ہے نا آج سے رقم دلوائی جائے انہوں نے نہ اس بیچارے کی کوئی مدد کی نہیں بلکہ الٹا ہی اسے ڈانٹ پڑ دیا کہ سردار بندہ آس چھوڑو اسے تمہیں پیسہ پوسا کوئی نہیں ملے گا یہ بیچارا اور پریشان ہوا بالکل یہ مایوس اور دکھی ہو کر چاروں نہ چار تلوح افتاب کے وقت جبل ابو کبیس پر چڑھ گیا یہ ایک پہاڑ تھا اونچی جگہ پر اس وقت قریش کے لوگ کعبہ کے ارد گرد اپنی مجلسوں میں بیٹھے ہوئے تھے ادھر اپنی انہوں نے محفلے لگائی ہوئی تھی اس نے نہ بڑے دردناک اشار پڑے اس اشار کا میں مفہوم بیان کرتا ہوں کہ اے کریشیو اس مظلوم کی مدد کرو جس کا تجارتی مال وادی مکہ میں چھین لیا گیا وہ یہاں پردیسی ہے اپنے رشتے داروں سے دور ہے اور اس نے احرام بھی باندھ رکھا ہے یعنی کہ عمرہ اس نے کرنا ہے اور بڑا گندا سر ہے ابھی اس نے اپنا عمرہ مکمل نہیں کیا اپنے آپ کے بارے میں کہہ رہا ہے اور اے حجرے اسود کے قریب تشریف فرما لوگوں میری مدد کرو عزت و حرمت صرف اسی شخص کی ہے جس کے کام اچھے ہیں دھوکے باز اور بدکار یعنی کہ بن وائل کی کوئی عزت نہیں ہے اچھے کام کرنے والوں کی عزت ہوتی ہے بدکار آدمی کی کوئی عزت نہیں ہوتی یہ دردناک فریاد سن کر زبیر جو نبی علیہ السلام والسلام کے چچا اور عبد المطلب کے بیٹے تھے فوراً اٹھ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کیا اس مظلوم کو بے کواروں مددگار چھوڑا جا سکتا ہے مطلب تھا نہیں ہم اس کو بے یارو مددگار نہیں چھوڑیں گے اس پر حاشم زہرا تئیم عبداللہ بن جدان کے گڑھ اکٹھے ہوئے یہ عبداللہ بن جدان کے بارے میں آگے بات کرتے ہیں انہوں نے آپس میں وعدہ کیا کہ ہم مظلوم کی مدد کے لیے متحد اور یک جان رہیں گے یہاں تک کہ ظالم مظلوم کا حق ادا کر دے ہم اس معاہدے پر اس وقت تک قائم رہیں گے جب تک سمندر میں پانی کی ایک بوند یا قطرہ اور گارے ہرا ہرا کے پہاڑوں کا سباد باقی ہے وہ کہتے نا جب تک سورج چاند باقی ہے مطلب یہ تھا کہ ہم ہمیشہ اس معاہدے پر عمل کریں گے کیونکہ سمندر سے پانی ختم ہو نہیں سکتا یہ کوئی معمولی اجتماع نہیں تھا اس دورے جاہلیت میں یہ بڑا عجیب تصور تھا کہ ایک طاقتور ظالم سے مظلوم کا نقصان پورا کروائے گا اور اس کا حق دلایا جائے گا چنانچہ یہ جو ہے نا پھر اس آس سے نا اس کا حق اس پردیسی کو دلایا گیا پہلے تو اس نے انکار کیا لیکن جب دیکھا کہ اتنے لوگ ہیں اور اکٹھے ہو کر آئے ہیں تو انہوں نے جو ہے نا اے اپنا حق مظلوم جو ہے نا اپنا حق پانے میں کامیاب پر ہو گیا ایک دوسرا واقعہ بھی پیش آیا یہ حلف الفضول کے جو ہے نا بڑے مفید اثرات نکلے ہیں ہوا یہ کہ ایک قبیلے کا ایک شخص حاجیہ عمرہ ادا کرنے آیا اس کے ساتھ اس کی بیٹی جو کہ نہائے تھی حسین اور خوبصورت تھی وہ بھی ساتھ تھی نبیہ یہ ایک بندہ تھا اس نے اسے اغوا کر کے غائب کر دیا اس کی بیٹی کو خسمی جو تھا نا قبیلے کا آدمی یہ فریاد کرنے لگا کہ مجھے اس شخص کے ظلم سے کون بچائے گا کسی نے اسے بتایا کہ حلف الفضول جو مائدہ ہوئے نا اس کا حوالہ دے کر مدد طلب کرو تمہاری مدد کی جائے گی اس نے حلف الفضول کا حوالہ دے کر فریاد کی تو چاروں طرح سے مسلح افراد اس کی مدد کے لئے پہنچ گئے کیونکہ وہ انجمن کا حصہ تھے نا انہوں نے پوچھا بتاؤ کیا معاملہ ہے اس نے کہا کہ نبیہ بن حجاج نے میری بیٹی کو اغوا کر کے اپنے گھر میں بند کر دیا اور میری بیٹی کو اس کے سے چھڑایا جائے وہ سب کے سب چل دیے مطلب اس کے ظلم سے اس کی قید سے چھڑایا جائے وہ سب کے سب چل دیئے نوائبہ کے دروازے پر دستک دی وہ باہر نکلا تو ان لوگوں نے یعنی کہ ہلف الفضول والوں نے کہا اس کی بیٹی فوراں ہمارے حوالے کرو تمہیں پتہ نہیں ہم کون ہیں اور ہم نے کس بات پر معاہدہ کر رکھا ہے وہ کہنے لگے میں اسے واپس کر دوں گا بس ایک رات میرے پاس رہنے دو توبہ بہ نوز ایک رات میرے پاس رہنے دو. اشارہ سمجھ لے انہوں نے کہا اللہ کی قسم ہم ایک لمحے کی بھی اجازت نہیں دیں گے فوراً بیٹی حوالے کرو مجبور نبینہ کو لوگوں کے اجتماعی مطالبے اجتماع کر کے آئے تھے نا اجتماعی مطالبے کے آگے سر تسلیم خم کرنا پڑا لیکن جھکنا پڑا اور بیٹی اس کو حوالے کر بڑے یعنی کہ معاملات حل ہوئے یہ حلف الفضول کی وجہ سے اور نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا کہ میں اپنے چاچاؤں کے ساتھ عبداللہ بن جودان کے گھر میں تھا جب یہ معاہدہ طے پایا اور آپ نے نبی بننے کے بعد فرمایا نبوت کے بعد کہ اب بھی مجھے اس معاہدے کی بنیاد پر بلایا جائے تو میں ضرور اس پر لبیک کہوں گا یہ نا عبداللہ بن جدان کا بھی کردار اس کا بھی معاملہ واقعات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کیونکہ نبی علیہ السلام نے نا عبداللہ بن جدان کی بات کی ہے نا کہ اس کے گھر میں معاہدہ ہوا تھا یہ نا زمانے جاہلیت میں لوگوں کو کھانا کھلایا کرتا تھا اور غریبوں کی مدد کیا کرتا تھا لیکن اس کی ابتدا جو ہے نا بچپن یا جوانی بڑا بد چلن تھا ظالم تھا آدمی آدمی تھا غریب آدمی تھا غریب گناہوں کے کاموں میں اکثر ملوث رہتا تھا اور شرارتیں ہی کرتا رہتا تھا لوگ اور اس کے خان دوان والے اس کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتے تھے حتیٰ کہ اس کا باپ بھی عبداللہ بن جدان سے نفرت کرنے لگا گھر خاندان قبیلے کی نفرت بڑی نگاہوں کی تاب نہ لا کر ایک دن وہ مکہ کی گھاٹیوں میں نکل گیا اس کی نظر پہاڑ کی ایک کھو پر پڑی اس نے سوچا کہ ممکن ہے کوئی اندر موزی جانور ہو اور وہ مجھے موت کے گھاٹ اتار دے یعنی خود کشی کا اس نے سوچ لیا عبداللہ بن جدان کہ لوگ مجھ سے اتنی نفرت کرتے ہیں چنانچہ وہ جان بوجھ کرنا اس گار میں داخل ہو گیا تاکہ اپنے آپ کو موت کے منہ میں دے دے کیونکہ خاندان اور قبیلے کی طرف سے جس نفرت کا اسے سامنا کرنا پڑ رہا تھا اس سے وہ ہمیشہ کے لیے نجات پا جائے وہ گار کے قریب پہنچا تو اسے ایک اصدا نظر آیا لگتا تھا کہ وہ اس کی طرف لپکنے والا ہے یہ دیکھ کر خودکشی کرنے تو آیا تھا کہتا کام اور آسان ہو گیا کسی اور چیز کی پرواہ نہ کرتے ہوئے خود ہی اس کی طرف بڑھ گیا ہسدہ کی طرف جب ہسدہ کے قریب پہنچا تو حیران رہ گیا وہ ہسدہ سونے کا بنا ہوا تھا اور اس کی آنکھوں میں یاکوت چمک رہی تھی وہ غار کے اندر داخل ہوا غار میں قبیلے جڑھم کے بادشاہوں کی چند کپڑے تھی ایک قبر ہارس کی بھی تھی جو کئی مدت ہوئے غائب ہو گیا تھا پتہ نہیں تھا کہ وہ گیا کدھر ہے کہ آسمان اسے کھا گیا یا زمین اس کو کھا گئی عبداللہ بن جدان کو ان کپڑوں کے سرحانے سونے کی ایک تختی ملی ان پر ان بادشاہوں کی تاریخ وفات اور ان کی مدت حکومت کی تفصیل درج تھی یہ نا مصر میں بھی ایسا ہوتا تھا نا فیرون کو ساتھ ہی قبر رکھی اور اس کے غلام بھی اس کے ساتھ دفن کر دیے سونا چاندی بھی کیونکہ ان کا یہ عقیدہ تھا یہ کام اگلی جہان پر نا یہ سونے چاندی کے برتن ان کے کام آئیں گے عبداللہ بن جدان نے گار کے اندر سے جی بڑھ کر ہیرے جوڑا سمیٹے پہچان کے لیے غار کے منہ پر نشان لگایا اور واپس چلا آیا جب وہ لوٹ کر اپنی قوم کے پاس پہنچا تو سب کو دولت سے نوازا ان کو خوش کرنے کے لیے اس وجہ سے لوگ اسے محبوب جاننے لگے محبت کرنے لگے اور اپنا سردار تسلیم کرنے لگے لوگوں کو کھانا کھلاتا جب پیسہ ختم ہوتا تو پھر گار میں چلا جاتا پھر ہیڑے جہرات لے کر سونا چاندی نکال لاتا لوگوں کو خجوریں ستو دودھ پلاتا تھا اچھے کام شروع کر دی نا کاروبار بھی کرنا شروع کر دیا عبداللہ بن جدا نے ملک شام کی طرف دو ہزار اونٹ بھیجے ان پر گھی شہد گندم لاد کر مکہ لایا اور پھر اس نے ایک منادی یعنی کہ اعلان کرنے والے کو مقرر کر دیا کہ وہ روزانہ رات کو خانے کعبہ کی چھت پر چڑھ کر لوگوں کو عام کھانے کی دعوت دیتا چنانچہ ہر رات منادی کرنے والا یہ اعلان کرتا لوگوں عبداللہ بن جدان کی دیگ کی طرف آؤ کھانا کھاؤ اچھا یہ نا دیگ اتنی اونچی اتنی بڑی تھی کہ اونٹ پر لوگ سوار ہو کر آتے اور سواری پر بیٹھے بیٹھے اونٹ پر بیٹھے بیٹھے اس میں سے اپنا کھانا نکال کر کھا لیتے تھے اتنی بڑی دیگ تھی یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی بھی دیگے نا اتنی بڑی تھی اور آج بھی دیکھ لیں کہ بعد لوگ ایسے ایسی دیگے بڑی بناتے ہیں اور من و من حلوہ پکاتے ہیں یہ بس وہی سمجھ لیں ایک مرتبہ حادثہ پیش آ گیا حادثہ یہ پیش آیا کہ ایک بچہ نا اس دیگ میں گر گیا اور فوت ہو گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ نے اس دیگ کا بھی ذکر کیا اس لیے ہم ذکر کر رہے ہیں آپ نے فرمایا میں آنکھیں چندیا والی شدید گرمی میں یعنی جون جولائی کی گرمی کہہ لیں عبداللہ بن جدان کی دیگ کی چھاؤں تلے سایہ حاصل کرتا تھا یعنی کہ دیگ بہت بڑی تھی نا تو ارد گرد دھوپ ہوتی تھی تو پھر میں نبی علیہ والسلام نے فرمایا کہ میں اس دیکھ کا سایہ حاصل کرنے کے لیے اس کی چھاؤں میں بیٹھ جاتا تھا یا کھڑا ہو جاتا تھا پھر میں الفاظ دلہا ہوں کہ میں آنکھیں یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں آنکھیں چندھیانے والی شدید گرمی میں عبداللہ بن جدان کی دیکھ کی چھاؤں تلے سایہ حاصل کرتا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے سوال کیا حضرت عائشہ فرماتی ہے میں نے سوال کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ابن جدعان ہیں زمانے جاہلیت میں صلح رحمی کیا کرتا تھا مسکینوں کو کھانا کھلایا کرتا تھا کیا یہ سب باتیں اس کے حق میں نفع بخش ثابت ہوں گی رسول اللہ صلی اللہ صلی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا ينفعو. نہیں اس کو اس چیزوں نے کوئی نفع نہیں دیا انہو لم یکل یومن اس نے ایک دن بھی یہ نہیں کہا رب ربلی خطیتی یوم اے میرے اللہ قیامت کے دن میری خطاؤں کو معاف کر دیں مطلب یہ ہے کہ قیامت کے دن پر اس کا ایمان نہیں تھا آخرت کو نہیں مانتا تھا تو جب آخرت پر عقیدہ ہی نہیں تو ساری صلح رحمی یتیموں مسکینوں کو کھانا کھلانا بکار گیا کہ جہنم میں جائے گا معلوم ہوا ایمان بہت بڑی نعمت ہے بھائی اس کی ہمیں قدر نہیں ہے اب دیکھیں کتنے اس نے نیکی کے کام کیے غار میں سے وہ سونا چاندی لا لا کر غریبوں پر خرچ کرتا ہے بلکہ ہلف الفضول اس کے گھر میں ہوا ہے اور اس نے قیادت کی ہے کہ میں مظلوموں کا ساتھ دوں گا لیکن سب کفر اور شرک کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کی تمام اعمال کو برباد کر دیا ہاں عذاب کم ہوگا جیسے ہم نے عرض کیا تھا کہ ایک ہوتا ہے اور ایک ہوتا ہے حقوق الباد دونوں کو اگر کوئی ادا نہ کرے تو وہ زیادہ شدید عذاب میں ہوگا جیسے فرعون نمرود شداد، ابو چاہل ابو لہب اور ایک یہ ہے کہ حقوق اللہ تو ادا نہیں کر رہا لیکن حقوق العباد ادا کرتا ہے جیسے ابو طالب حاتم تائی سخی لوگ رفائی کام کرنے والے ادارے بنانے والے ان کا عذاب کم ہوگا اور عبداللہ بن جدان بھی ان لوگوں میں سے ہے جس کا عذاب کم ہوگا قرآن مجید میں کیا ہے وہ قدم نا ما فج اللہ منصورا اور انہوں نے جو بازاہی نیک عمل کیے ہوں گے ہم ان کی طرف متوجہ ہو کر انہیں اڑتا ہوا پڑا گندا گرد و غبار بنا دیں گے یعنی کہ غبار بنا کر اڑا کر رکھ دیں گے اسی طرح فرمایا جن لوگوں نے اپنے رب کے ساتھ کفر کیا ان کے نیک عمال کی مثال راکھ کی سی ہے جس پر آندھی کے دن زور کی ہوا چلی تو جو انہوں نے کمایا وہ اس پر ہرگز قدرت نہیں رکھیں گے مثلا جیسے راکھ ادھر ادھر بکھر جاتی ہے اس طرح ان کے نیک عمال بھی ختم ختم ہو گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بخاری شریف کی روایت ہے قیامت کے دن ایک بہت بڑا اور موٹا تازہ آدمی آئے گا مگر اللہ تعالی کے ہاں اس کا وزن مچھر کے پڑ کے برابر بڑ بھی نہیں ہوگا پھر آپ نے یہ آیت پڑھی کہ فلام اللہ یوم کیمتی وزنا ہم قیامت کے دن ان کے لیے ترازو ہی قائم نہیں کریں گے ان کے کفر کی وجہ سے تو ہمیں کیا سبق ملا ہمیں یہ سبق ملا حلف الفضول کے حوالے سے کہ بھائیو اگر کوئی کافر بھی ہو اور کوئی اچھا کام کرے تو مسلمان اس کے ساتھ مل کر اچھا کام کر سکتا ہے خاص طور پر ظلم کے خلاف اور اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ ہر دور میں کچھ اچھے لوگ رہے ہیں جو اپنی ضمیر کی آواز کو سنتے ہیں اور ظلم کے خلاف اٹھ کرے ہوتے ہیں جیسے یہ عبداللہ بن جدان اور نبی علیہ السلام کی ہم چونکہ سیرت بیان کر رہے ہیں تو آپ کی عمر مبارک بیس سال تھی اور آپ نے اس کتنے اچھے اور نئے کام میں شرکت کی ہیلپ الفضول اور میں یہ سمجھتا ہوں آج بھی ہمیں ایسی انجمن ایسی کمیٹی تنظیم بنانی چاہیے چھوٹی یا بڑی اپنی طاقت کے مطابق جو کہ مظلوموں کا ساتھ دے ظالم کا ہاتھ روکے اور کم از کم یہ غریبوں اور مساکین کی خدمت کرے کیونکہ اکیلا اکیلا ہوتا ہے دو گیارہ جی فعض ہم نے تیسرے کے ساتھ ان کی مدد کی تو جب بندہ تین کے ساتھ چلتا ہے تو نتائج بڑے اچھے نکلتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں نبی علیہ السلام کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وما علینا البلاغ المبی